یہاں آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کے سب سے اہم ادارے بلوچستان اسمبلی کے مائک سسٹم ناکارہ اور بوسیدہ ہو چکے ہیں۔ مائک سسٹم کی خرابی نے ارکان اسمبلی کو پریشان کر رکھا ہے۔ دوسری جانب اسپیکر اسمبلی کہتے ہیں کہ 8 ماہ پہلے مائکس کی سمری بھجوائی جا چکی ہے جس پر تاحال کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ مجیب اللہ کی رپورٹ دیکھیں۔ بلوچستان اسمبلی وہ مقام ہے جہاں عوام اپنے نمائندوں کو ووٹ کے ذریعے محض اس امید پر منتخب کر کے بیچتی ہے کہ ان کے مسائل ان نمائندوں کی زبانی نہ صرف اجاگر ہوں گے بلکہ ان کے حل کے لیے قوانین پاس کیے جائیں گے، مگر اس ایوان کا کیا کیا جائے جہاں کے مائک سسٹم ہی خراب ہوں۔ جی ہاں، بلوچستان اسمبلی کو اب یہ دن بھی دیکھنے پڑ رہے ہیں کہ یہاں اراکین اسمبلی ایک دوسرے کی آواز ہی درست انداز میں نہیں سن پاتے۔ آپ جائیں اپنے گھر۔ کوٹے پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا۔ سپیکر نے رکن بلوچستان اسمبلی سردار یار محمد رند کو اظہار خیال کرنے کے لیے مائک سونپا تو ان کے مائک نے بھی ان کا ساتھ چھوڑ دیا، جس پر سردار یار محمد رند نے سپیکر کو اپنی تنخواہوں سے مائک ٹھیک کرنے کی پیشکش بھی کر ڈالی۔ جام صاحب ہوتے تو زیادہ بہتر ہوتا۔ سپیکر آنے آواز سب سے پہلے تو سر میں کتنی دفعہ ریکویسٹ کر چکا ہوں، پلیز اس کو چینج کروا دیں، نہیں تو ہماری تنخواہوں سے کاٹ۔ ہم نے دے دیا آگے، ایک سال ہوا ہے۔ نہیں سر، یہ جاتی ہے فائنانس والے پیسے نہیں دے، ہماری سمجھ میں جب اگلا اسپیکر بولتا ہے ہم سمجھ نہیں سکتے۔ اسمبلی اجلاس کے بعد رکن اسمبلی نصر اللہ زیرے بھی مائک کی خرابی کا شکوہ کرتے نظر آئے۔ اتنا بڑا فورم ہے، صوبے کا سب سے اعلیٰ اور رفع اور مقدس ادارہ ہے، جب اس کا مائک سسٹم اس طرح ہوگا جب ہم ایک دوسرے کی باتیں نہیں سنیں گے، ہم ایک دوسرے کی باتیں سمجھ نہیں پا رہے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس حکومت کا کیا سنجیدگی۔ سپیکر بلوچستان اسمبلی میر عبد القدوس بزنجو نے اپنی رولنگ میں کہا کہ 8 ماہ قبل مائکس کی سمری بھجوائی جا چکی ہے، تاہم محکمہ فائنانس نے اب تک بجٹ ریلیز نہیں کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مجیب اللہ، جی این این، کوئٹہ۔